बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में सबसे पहले आपको बताएंगे कि भारत रूस और यूक्रेन की जंग में फंस चुका है। कुछ भारतीय फौजी मंजर आम पर आए हैं जो यूक्रेन की फौज के साथ मिलकर रूस के खिलाफ लड़ रहे हैं और इससे रूस और भारत में मजीद कशीदगी पैदा हो सकती है। इसके बाद आपको रूस और यूक्रेन की जंग के हवाले से कुछ अपडेट्स देंगे और फिर आखिर में आपको बताएंगे कि फाइनली चीन और रूस मिलकर अब डॉलर को तबाह कर रहे हैं और दुनिया से अमेरिका की अजारादारी खत्म हो रही है। अमेरिका रूस पर पाबंदियां लगाकर खुद ही फंस चुका है। इस हवाले से हमारे सामने कुछ इंटरनेशनल रिपोर्ट्स हैं, वो आपके सामने रखेंगे जिनसे आपको अंदाजा होगा कि रूस और चीन मिलकर अमेरिका के साथ गेम क्या खेल रहे हैं। तो डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाज़रीन, कुछ दिन पहले हमने आपको एक खबर दी थी द हिंदू की, मैनी इंडियंस वॉलंटियर टू ज्वाइन यूक्रेन लीजन। हमने आपको बताया था कि यूक्रेन ने इंटरनेशनल फाइटर्स को ऑफर की है कि अगर आप आकर हमारे साथ लड़ें, अगर आप रूस के खिलाफ हमारे साथ मिलकर लड़ते हैं तो हम आपको यूक्रेन की नेशनैलिटी देंगे। जिसके बाद भारत में धड़ाधड़ दरखास्तें मौसूल होना शुरू हो गई कि हम यूक्रेन जाकर लड़ना चाहते हैं। अब हमारे पास लेटेस्ट खबर है द कीव इंडिपेंडेंट की। इसमें बताया गया है कि यूक्रेन में फॉरेनर्स का एक ग्रुप बन गया है जो कीव के बाहर लड़ रहा है। अकॉर्डिंग टू द यूक्रेनियन ग्राउंड फोर्सेस, द वॉलंटियर्स केम फ्रॉम द यूएस, यूके, स्वीडन, लिथुआनिया, मैक्सिको एंड इंडिया। यूक्रेन की ग्राउंड फोर्सेस ने बताया है कि वॉलंटियर्स अमेरिका, बर्तानिया, स्वीडन, लिथुआनिया, मैक्सिको और भारत से आए हैं और इस तस्वीर में आप देख भी सकते हैं भारतीयों को। तो ये खबर बताने का आपको मकसद है कि भारत ने बड़ी कोशिश की, उसने अमेरिका तक को नाराज कर दिया, मगरिब को नाराज किया, यूरोप को नाराज किया ताकि रूस उससे नाराज ना हो जाए, लेकिन फिर भी भारत से कई सारे ऐसे काम हो रहे हैं जो रूस और भारत के ताल्लुकात में मजीद कशीदगी ला सकते हैं। अगली खबर है बिजनेस स्टैंडर्ड की। इंडियन स्टूडेंट फाइटिंग रशियंस इन यूक्रेन वांट्स टू रिटर्न सेज फैमिली। भारतीय स्टूडेंट्स जो रूस के खिलाफ लड़ रहा था यूक्रेन में, वो अब वापस आना चाहता है, उसकी फैमिली ने बताया। नाज़रीन, ये 21 साल तमिलनाडु का एक स्टूडेंट है जो वहां पर एरोस्पेस इंजीनियरिंग कर रहा था और लास्ट ईयर में था। ये भी वॉलंटियरली यूक्रेन की फौज के साथ मिलकर रूस के खिलाफ लड़ रहा है। अभी इसने लड़ना शुरू भी नहीं किया और इसने रोना धोना शुरू कर दिया है कि मुझे वापस भेजो। अगली खबर है अल जजीरा की। पोलिश, चेक एंड स्लोवेनियन प्राइम मिनिस्टर्स विजिट कीव इन यूरोपियन यूनियन शो ऑफ सपोर्ट। पोलैंड, चेक रिपब्लिक और स्लोवेनिया के प्राइम मिनिस्टर्स यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव का दौरा करने वाले हैं ताकि यूक्रेन को यूरोपियन यूनियन की सपोर्ट शो की जाए। जब से रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है, ये किसी भी इंटरनेशनल लीडर का यूक्रेन का पहला दौरा होगा। यूक्रेन के प्रेसिडेंट वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की के ऑफिस ने बताया है कि मंगल के रोज ये 3 इंटरनेशनल लीडर्स ट्रेन के जरिए यूक्रेन के कैपिटल कीव आ रहे हैं। कीव जहां पर मुसलसल रूसी बमबारी हो रही है और धड़ाधड़ लोगों की हलाकत हो रही है। ज़ेलेंस्की के ऑफिस ने बताया कि चेक रिपब्लिक के प्राइम मिनिस्टर पेटर फियाला ने कहा है कि इस दौरे का मकसद यूक्रेन को बताना है कि यूरोपियन यूनियन आपके फ्रीडम और इंडिपेंडेंस को सपोर्ट करता है। ज़ेलेंस्की के ऑफिस ने बताया कि पोलैंड के प्राइम मिनिस्टर माचुश मोराविकी ने कहा है कि हमारे इस दौरे का मकसद रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के एग्रेशन के खिलाफ एहतजाज है। तो नाजरीन, ये कुछ अपडेट्स थी। अब आते हैं आज के असल मौजू पर। अमरीकी इदारे वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट है, इज द डॉलर इन डेंजर? क्या डॉलर खतरे में है? इस रिपोर्ट में बताया गया कि अमेरिका ने जो रूस पर पाबंदियां लगाई हैं, इससे बज़ाहिर तो रूस को नुकसान होना है, लेकिन लॉन्ग टर्म में चीन और रूस इसका फायदा उठा सकते हैं और लॉन्ग टर्म में इन पाबंदियों का नुकसान अमेरिका और यूरोप को होना है। क्या रूस और यूक्रेन की जंग इस प्लान का हिस्सा तो नहीं थी जिस प्लान पर चीन और रूस काफी सालों से काम कर रहे हैं, यानी डी डॉलराइजेशन का प्लान? और नाजरीन, इस हवाले से हम आपके सामने एक डिटेल्ड रिपोर्ट रख चुके हैं जिसमें हमने आपको बताया था कि रूस तो चाहता था कि उस पर पाबंदियां लगें। कई दहाइयों से अमेरिका की इस पूरी दुनिया पर अजारादारी है, अमेरिका की चौधराहट है। अगर उसकी बात ना मानी जाए तो वो पाबंदियां लगा देता है। पूरी दुनिया जिसमें बड़ी बड़ी ताकतें भी हैं, वो भी एक तरह से अमेरिका की गुलामी कर रहे हैं। और पाबंदियां लगाने के लिए अमेरिका के पास सबसे बड़ा हथियार क्या है? डॉलर। क्योंकि डॉलर आपकी मजबूरी है। अगर आपने इंटरनेशनल ट्रेड करनी है तो आपको डॉलर में करनी पड़ेगी। बड़ी बड़ी कंपनियां दूसरी कोई करेंसी एक्सेप्ट ही नहीं करेंगी। तो इस इजारादारी को कौन खत्म कर सकता है? चीन और रूस जैसी बड़ी बड़ी ताकतें मिलकर।
روس سے تیل لینا، روس سے گیس لینا، روس سے انرجی لینا، یہ آپ کی مجبوری ہے۔ یورپ ان تینوں چیزوں پر پابندیاں کیوں نہیں لگا رہا؟ کیونکہ یہ یورپ کی ضرورت ہے۔ اگر یورپ یہ تین چیزیں لینا بند کر دے گا تو اس کی انڈسٹری بند ہو جائے گی، اور یورپ کوئی آئل ایکسپورٹر تو ہے نہیں، وہ تو ٹیکنالوجی بیچتا ہے۔ اس کے لیے اسے آئل چاہیے، اس کے لیے اسے انرجی چاہیے، اس کے لیے اسے گیس چاہیے۔ اگر وہ روس کی جگہ کسی اور ملک سے لے گا تو اسے مہنگی پڑے گی، جس سے اس کی ایکسپورٹس میں کمی آئے گی۔ اس کے علاوہ روسی اسلحہ اور روس سے کئی ساری چیزیں ہیں جو آپ کی ضرورت ہیں، جو آپ کی مجبوری ہیں۔ اور پھر چین کو لے لیں، چین سے امپورٹ کرنا آپ کی مجبوری ہے، کیونکہ اس ریٹ میں دنیا کا کوئی ملک آپ کو وہ چیز فراہم ہی نہیں کر سکتا۔ چین آپ کے پاس منت سماجت کرنے نہیں آتا کہ ہماری پروڈکٹس بیچو، ہماری پروڈکٹس خریدو۔ تو ڈالر کو کوئی تباہ کر سکتا ہے تو وہ ہے چین، اور اس کے بعد روس۔ پاکستان تو نہیں کر سکتا۔ اگر پاکستان یورپ سے کہے کہ میں آپ کے ساتھ ڈالر میں ٹریڈ نہیں کروں گا تو یورپ کو کیا فرق پڑتا ہے، ہم خود ہی تباہ ہوں گے۔ اگر ہم روس یا چین کی جگہ ہوتے تو عمران خان یہ قدم بھی اٹھا لیتا۔ اور دنیا میں ڈالر کی اجارہ داری سے یورپ خود بھی بڑا پریشان ہے، کیونکہ اس کی کرنسی یورو ایک بہت مضبوط کرنسی ہے، ڈالر سے زیادہ مضبوط ہے۔ تو روس پر پابندیاں لگانے سے امریکہ کو کیا کیا نقصانات ہو رہے ہیں؟ پابندیاں لگانے کے لیے امریکہ کو جو ہتھیار چاہیے اس کے الٹرنیٹو روس اور چین نے بنائے ہوئے ہیں، لیکن وہ دنیا میں اس طرح سے کامن نہیں ہے۔ روس کے تو بالکل کامن نہیں ہے، چین نے تو پھر بھی کامن کر لیے ہیں۔ اب امریکہ کا ویزا کارڈ ہے، ڈیبٹ کارڈ ہے، جو ہر شخص کی ضرورت ہے، آپ کی ضرورت ہے، میری ضرورت ہے۔ اس کے مقابلے میں چین کا یونین پے ہے، جو اس نے یورپ میں چلایا ہوا ہے، اور اسی طرح سے چل رہا ہے جس طرح سے ویزا کارڈ چل رہا ہے۔ اب امریکہ نے جب روس پر پابندیاں لگائی، وہاں پر اے ٹی ایم کے باہر لائنیں لگ گئیں، کیونکہ امریکہ نے ویزا کارڈ کی سروس بند کر دی تھی، تو روس نے یونین پے چلا دیا۔ کس کو فائدہ ہوا؟ چین کو۔ تو امریکہ کا ایک بہت بڑا ہتھیار تباہ ہو رہا ہے۔ پھر امریکہ نے روس کا سوئفٹ کوڈ بند کیا۔ اب آپ سوئفٹ کوڈ بند کریں گے تو دنیا روس سے کٹ تو نہیں جائے گی، روس ضرورت ہے دنیا کی۔ روس نے سوئفٹ کے مقابلے میں جو اپنا پیمنٹ سسٹم بنایا ہوا تھا SPFS، روس نے وہ چلا دیا۔ اور چین نے جو سوئفٹ کے مقابلے میں اپنا پیمنٹ سسٹم بنایا ہوا ہے جس کا نام ہے SIPS، اسے بھی مقبولیت مل گئی۔ اب فائنینشل ٹائمز کی خبر سنیں، رشیا تھریٹنز ٹو میک ایکسٹرنل ڈیبٹ پیمنٹس ان روبلز۔ روس کے فائنانس منسٹر اینٹن سلوانو نے کہا ہے کہ کیونکہ ہمارے جو فورن ریزروز ہیں جو ڈالرز میں تھے، تقریباً 300 ارب ڈالرز کے ریزروز، وہ فریز کر دیے گئے ہیں، اس لیے ہم نے جو ایکسٹرنل ڈیبٹ دینا ہے، جو قرض کی ادائیگیاں کرنی ہے، وہ اب سے ہم روبلز میں کیا کریں گے۔ تو اب بتائیں ناظرین کہ اس میں روس کا نقصان ہے یا امریکہ کا؟ پھر رائٹرز کی خبر سنیں، رشیا ٹو یوز یوان فرام اٹس فوریکس ریزروز، فائنانس منسٹر سیز۔ روس کے وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ اب ہم اپنے فوریکس ریزروز میں سے یوان کو استعمال کریں گے۔ ناظرین، روس کے پاس 640 ارب ڈالرز کے ریزروز ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں، 640 ارب ڈالرز۔ ہم 1 ارب ڈالرز کے لیے IMF کی منت کرتے ہیں، ان کی شرائط مانتے ہیں۔ روس کے پاس 640 ارب ڈالرز کے فوریکس ریزروز ہیں۔ اب اگر وہ آہستہ آہستہ اس میں سے ڈالرز کو یوان میں کنورٹ کرنا شروع کر دے تو جہاں ڈالر ہے آج، وہاں پر کل کو چین کا یوان پہنچ جائے گا۔ یہ خبر سن کر امریکہ کی نیندیں حرام ہو گئی۔ امریکہ نے چین سے رابطہ کیا۔ US wants China against helping Russia as sanctions mount۔ امریکہ نے چین کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی کہ ہم نے روس پر پابندیاں لگائی ہیں تاکہ وہ جنگ کو ختم کرے۔ اگر ایسے میں تم نے اسے یوان استعمال کرنے کی اجازت دے دی تو پھر تو روس پر کوئی فرق ہی نہیں پڑے گا، وہ اسی طرح دنیا میں تباہی مچاتا رہے گا۔ اور پھر آخری خبر سن لیں، کین چائناز ڈیجیٹل یوان ریڈیوس دا ڈالرز یوز ان انٹرنیشنل ٹریڈ؟ کیا چین کا ڈیجیٹل یوان جو اس نے ابھی لانچ کیا ہے، وہ انٹرنیشنل ٹریڈ میں ڈالر کے استعمال کو ختم کر سکتا ہے یا کم کر سکتا ہے؟ ناظرین، ڈیجیٹل کرنسی وہ کرنسی ہوتی ہے جس کی کوئی فزیکل اپیرنس نہیں ہوتی، یعنی وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتی، وہ ڈیجیٹل ہوتی ہے، جیسے کہ کرپٹو کرنسی ہے۔ اور چین کا اس میں بڑا ایکسپیرینس ہے۔ کرپٹو کرنسی بھی پہلی بار جو بٹ کوائن بنا تھا وہ چین سے ہی نکلا تھا۔ اب چین نے جو چین کی اپنی کرنسی ہے یوان، اس کو بھی ڈیجیٹلائز کر دیا ہے، اور اب دنیا ڈیجیٹل کرنسی کی طرف جا رہی ہے۔ کون جا کر ڈالرز خریدے، انہیں بینکس میں رکھوائے، پھر انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز کروائے۔ ڈیجیٹل کرنسی آپ کے موبائل میں پڑی ہے، آپ کے لیپ ٹاپ میں پڑی ہوئی ہے، آپ جب چاہیں جہاں چاہیں اسے استعمال کریں، صرف ایک کلک سے آپ پیمنٹ کر دیں تو کون ڈالرز کی جھنجھٹوں میں پڑے۔ یہ بھی چین کا امریکہ پر ایک بہت بڑا حملہ ہے۔ امریکہ ایسے ہی نہیں پاگل ہوا۔ امریکہ ایسے ہی نہیں کوششیں کر رہا کہ یوکرائن اور روس کی جنگ ہو جائے اور اس میں نیٹو بھی انوالو ہو جائے تاکہ روس تباہ ہو۔
اور یہاں پر چین اور بھارت کی جنگ ہو جائے, چین اور تائیوان کی جنگ ہو جائے, ساؤتھ چائنا سی کے جتنے چھوٹے چھوٹے کنٹریز ہیں وہ چین کے ساتھ لڑ پڑیں, بھلے وہ خود تباہ ہو جائے لیکن جتنا ہو سکے چین کو نقصان پہنچا دیں, کیونکہ میں تو نہیں لڑ سکتا چین کے ساتھ, میں اپنے بندے تو نہیں مروا سکتا. تو یہ سب کچھ امریکہ اسی لیے کر رہا ہے کیونکہ چین اور روس مل کر اس پر کام کر رہے ہیں کہ امریکہ کی دنیا سے اجارہ داری ختم ہو. امریکہ کے پاس جتنے بھی ہتھیار ہیں جن کی وجہ سے وہ دنیا پر پابندیاں لگا سکتا ہے, اگر دنیا اس کی بات نہ مانے تو ان ہتھیاروں کو ختم کر دیا جائے, ان کے الٹرنیٹیوز کو میدان میں لایا جائے. ناظرین, آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں, سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں, اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.